मैं डॉक्टर फ़हीमा, उर्दू डिपार्टमेंट, मारवाड़ी कॉलेज, रांची यूनिवर्सिटी रांची। हमारी प्यारी बच्चे अदाबस, आज मैं आप लोगों को नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म रोटियां के मुतालिक बताऊंगी। ठीक है, शुरू किया जाए। ज़रा गौर से आप लोग सुनिए। रोटी से जिसका नाम तलक पेट है भरा, करता फिरे है क्या उछल कूद जा बजा। दीवार फांद कर कोई कोठा उछल गया, ठिठा हंसी शराब सनम साक़े इस सिवा। खालिक से जा मिला है सो है वो भी आदमी। इसमें शायर इस तरह से रोटियां की तशरीह करता है। रोटियां से लिए गए जिसे नज़ीर अकबर आबादी ने रोटी नामा के नाम से लिखा है। शायर कहता है जिसका पेट भरा होता है, जो तर नवाले खा लेता है, उसे खुश गपियाँ सूझती हैं। वो उछल कूद मचाता है, बदमस्तियाँ करता है, हंसी मजाक करता है, जाम व मीना से दिल बहलाता है, सो आराम में दिन गुजारता है। इस तरह ये रोटियां ही तो हैं जो इंसान को सौ सौ तरह से मस्तियाँ करने की धूम मचाने की तरग़ीब दिलाती हैं और उसे हर खुशी दिलाती हैं। फिर शायर कहता है दूसरे बंद में, जिस जा बा हांडी चूल्हा तवा और तनवीर है, खालिक के कुदरतों का इसी जा ज़हूर है। चूल्हे के आगे आग जो जलती हुजूर है, जितने हैं नूर सब में यही ख़ास नूर है। इस नूर के सबब नज़र आती हैं रोटियां। फिर इसमें शायर कहता है, जहाँ हांडी चूल्हा और तनव्वुर होता है, वहीं खुदा की कुदरतों का ज़हूर होता है। मुराद यही है कि जहाँ खाना पकता है वहाँ पर खुदा का जलवा नज़र आता है। दुनिया के तमाम हुस्न, तमाम रोशनी, तमाम नूर चूल्हे की रोशनी के आगे मांद पड़ जाते हैं। जितने भी नूर और रोशनी हैं, इन सब में चूल्हे की रोशनी ही सबसे अफजल और बरतर है, क्योंकि इसी नूर के सबब रोटियां दिखाई भी देती हैं और पकती भी हैं। कहने का मकसद है कि सबसे ज़्यादा मतलब रोशनी जो है वो खाने की चीज़ में है। शायर का कहना, भूखे पेट होवे ना भजन गोपाला, कि मतलब भूखा पेट इंसान कुछ भी नहीं कर सकता, उसको पेट भर के खाना ज़रूर चाहिए। समझ गए। फिर तीसरे बंद में शायर कहता, आवे तवे तनव्वर का जिस जाज़बा पे नाम, या चक्की चूल्हे का जहाँ गुलजार हो तमाम, या सर झुका के कीजिए दंडवत और सलाम। इस वास्ते के ख़ास या रोटी के हैं मुकाम, पहले इन्हीं मकानों में आती हैं रोटियां। तशरीह इसमें शायर ये कहता है, इस बंद में शायर ये कहता है कि रोटी बनाने के लिए आटे की ज़रूरत होती है और आटा चक्की में पिसता है, और इसे पकाने के लिए चूल्हे, तवे या तनव्वुर वगैरह की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए शायर कहता है कि जहाँ इन सब चीज़ों को देखो सुनो, तो वहाँ अपना माथा टेको और सलाम करो। इससे मुराद है कि इस जगह की इज़्ज़त करो, क्योंकि हैयत में पहुँचने से पहले या दस्तरखान पर पहुँचने से पहले रोटियां यहीं तैयार होती हैं। इसलिए इन सब चीज़ों को बेकार मत समझो, इनकी अहमियत को समझो और हमेशा इनकी अहमियत के काबिल इस चीज़ को ध्यान में रखो कि ये चीज़ काबिल कबूल है। फिर शायर दूसरे बंद में शेर में ये कहता है, इन रोटियों के नूर से सब दिल हैं पूर पूर, आटा नहीं है छलनी से छन छन गिरे है नूर। बीड़ा हर एक इसका है बर्फ़ी व मोती चूर, हरगिज़ किसी तरह ना बुझे पेट का तनूर। इस आग को मगर ये बुझाती हैं रोटियां। इसमें भी शायर ये कहता है, इस बंद में शायर कहता है कि इंसान रोटी को देखकर फूला नहीं समाता। भूखे इंसान के लिए रोटी सबसे कीमती शय है। रोटी बनाने के लिए जब आटे को छानते हैं, गूंदते हैं, पेड़ा बनाते हैं, तो शायर के मुताबिक छलनी से आटा नहीं नूर गिरता है, और इसके पेड़े भूखे इंसान को बर्फ़ी और मोती चूर के लड्डू लगते हैं, और इनको देखकर ही उसकी भूख बढ़ जाती है, और जब यह रोटी उसके पास आ जाती है तो उसके पेट की भूख और आग मिट जाती है।
سمجھ گئے؟ اس طرح سے شاعر اس میں سمجھاتا ہے، اور یہ حقیقت بھی، یہی بات بھی، انسان بھوکا کتنا دن رہ سکتا ہے؟ اس کی سب ضرورت ختم ہو سکتی ہے، لیکن بنیادی ضرورت بھوک کبھی نہیں ختم ہو سکتی ہے، وہ کہیں نہ کہیں سے حاصل کر کے کھانے کی کوشش کرے گا۔ دوسرے بند میں شاعر یہ کہتے ہیں، پوچھا کسی نے کس کامل فقیر سے، یہ مہرہ و ماں حق نے بنائے ہیں کاہے کے، وہ سن کے بولا بابا خدا تجھ کو خیر دے، ہم تو نہ چاند سمجھے نہ سورج ہے مان جانتے، بابا ہمیں تو یہ نظر آتی ہیں روٹیاں۔ اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ ایک دن کسی آدمی نے کسی کامل فقیر سے پوچھا کہ اللہ پاک نے یہ چاند ستارے سورج کس کے بنائے ہیں؟ تو اس فقیر نے جواب دیا کہ اللہ پاک تیرا بھلا کرے، لیکن ہم ان سب باتوں کو نہیں جانتے کہ چاند سورج کیا ہے یا انہیں کس چیز سے بنایا گیا ہے، ہم تو صرف اتنا جانتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی ہے گول ہونے کی وجہ سے ہمیں روٹیاں دکھائی دیتی ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے، مانے ہر جگہ جب اس کو بھوک ہے تو اس کو روٹی ہی نظر آئے گی، روٹی دکھائی دے گی۔ روٹی نہ پیٹ میں ہو تو پھر کچھ جتن نہ ہو، میلے کی سیر خواہش باغ و چمن نہ ہو، بھوکے غریب دل کی خدا سے لگن نہ ہو، سچ ہے کہا کسی نے کہ بھوکے بھجن نہ ہو، اللہ کی بھی یاد دلاتی ہے روٹیاں۔ شاعر اس میں کہتا اگر پیٹ میں روٹی نہ ہو اور انسان بھوکا ہو تو کچھ نہیں کر پاتا، اسے اس وقت کہیں گھومنے پھرنے سیر و تفریح کی خواہش نہیں ہوتی، اسے نہ عبادت کرنے کا دل چاہتا ہے، نہ خدا کو یاد کرنے کی خواہش ہوتی ہے، اور نہ ہی اس کی ہمت کام کرتی ہے۔ جب اس کا پیٹ بھر جاتا ہے تو خوش ہو کر خدا کا شکر بھی ادا کرتا ہے اور اس کی عبادت بھی کرتا ہے۔ سمجھ گئی؟ کپڑے کسی کے لال ہیں روٹی کے واسطے، لمبے کسی کے بال ہیں روٹی کے واسطے، باندھے کوئی رومال ہے روٹی کے واسطے، سب کشف اور کمال ہے روٹی کے واسطے، جتنے ہیں روپ سب یہ دکھاتے ہیں روٹیاں، ہر انسان کمانے کے لیے کچھ نہ کچھ کرتا ہے، اور جب اسے روٹی آسانی سے نہیں ملتی تو وہ چھپتا بھی ہے، لوٹ مار کرتا ہے، قتل کرتا ہے، کوئی اپنی نمائش کر کے پیسہ کماتا ہے تو کوئی اپنے ایسا کو یا اپنے آپ کو بیچ کر روٹی کماتا ہے۔ یہ ساری باتیں، سارے کمال، یہ سارے نظارے سب روٹی کی وجہ سے ہی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ دنیا میں اب بدی نہ کہیں اور نہ کوئی، نہ دشمنی و دوستی نہ تند خوشی ہے، کوئی کسی کا اور کسی کا نہ کوئی ہے، سب کوئی ہے اسی کا کہ جس کا ہاتھ ڈوئی ہے۔ سمجھ گئی نا؟ کھانے پانے کا اس کا ذریعہ اس کے ہاتھ میں، سارے لوگ اسی کے ہیں۔ نوکر نفر غلام بناتی ہیں روٹیاں، روٹی کمانے کے لیے انسان اتنی محنت کرتا ہے کہ اس کو نہ اپنا نظر آتا ہے اور نہ ہی اپنے دوست نظر آتے ہیں، نہ دشمن اسے سے کسی کی خبر نہیں ہوتی ہے، اور نہ کسی کو اس کی، بس جس کے پاس پیسہ ہے اسی کو سب پوچھتے ہیں، ورنہ اور سب لوگ بیکار ہیں، کوئی کسی کو نہیں پوچھتا۔ پیسہ کمانے کے لیے انسان دوسروں کی غلامی کرتا ہے، خدمت کرتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، یہ سب کچھ روٹی کی خاطر ہوتا ہے۔ سمجھ گئی؟ نذیر اکبر آبادی نے اپنی نظم روٹیاں میں اس طرح سے ساری باتوں کو بیان کیا۔ پھر آخر میں وہ کہتے ہیں، روٹی کا بذل سے ہمارا تو ہے خمیر، روکھی بھی روٹی حق میں ہمارے ہے شہد و شیر، یا پتلی ہووے موٹی ہووے، خمیر ہووے یا فطیر، گیہوں کی جوار باجرے کی جیسی ہو نظیر، ہم کو سب طرح کی خوشی آتی ہیں روٹیاں، ہمارے لیے تو ہر طرح سے آرام ہے، ہمیں نہ زیادہ کسی چیز کی خواہش ہوتی ہے، جو کچھ ہی مل جائے اچھا مزیدار، تازہ پھیکا میٹھا نمکین، باسی روکھا سوکھا، جیسا بھی مل جاتا ہے کوش ہو کر خدا کا شکر ادا کر کے رکھ لیتے ہیں اور صبر شکر کے ساتھ رہتے ہیں۔ نذیر کہتے ہیں کہ ہمیں خمیری، فطری، پتلی، موٹی، گیہوں، باجرہ، ہر قسم کی روٹیاں خوش کر دیتی ہیں، کیونکہ ہمارا مقصد پیٹ کی بھوک کو مٹانا ہوتا ہے۔ سمجھ گئی؟
یہی ہے روٹیاں کے متعلق نذیر اکبر آبادی نے آپ لوگوں کو ایک نصیحت آمیز نظم دے کر سبق دیا ہے کہ آپ بھی اس سے سبق حاصل کریں اور کھانے کی چیز کی ہمیشہ قدریں کریں. ٹھیک ہے، چلیے اوکے، اللہ حافظ.